معزز ناظرین اصغر افغان کرکٹ کی دنیا سے ریٹائر ہو گئے. الوداع الوداع الوداع. اشکبار آنکھوں کو سے افغان ٹیم اور افغانستان کے تماشائیوں نے اصغر افغان کو الوداع کہا. سب کی آنکھوں میں آنسو آ گئے تھے. اصغر افغان خود بھی انٹرویو دے کر رو رہا تھا. تو اصغر افغان افغانستان کے لیے تقریباً 16 سال تک کھیلے. اصغر افغان 27 دسمبر 1987 کو کابل افغانستان میں پیدا ہوئی, جس کی عمر 33 سال ہے. وہ رائٹ ہینڈڈ بیٹسمین تھے جنہوں نے 75 T20 میچوں میں 68 اننگ میں 1358 رنز بنائے اور ODI میں 115 میچوں میں 2467 رنز بنائے, جبکہ 6 ٹیسٹ میچوں میں 440 رنز بنائے. دوستو, 20 میں اس کا سب سے بڑا سکور 62 تھا, جبکہ ODI میں اس کا سب سے بڑا سکور 101 تھا, اور ٹیسٹ میں اس کا سب سے بڑا سکور 164 تھا. اس کے ساتھ ہی اصغر افغان کا افغانستان کے لیے کرکٹ کیریئر کا اختتام ہو گیا. دوستو, اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں.